अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक और खैर ऑफिस से होंगे। इश्क रोमान शाह के एक और न्यू एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि एपिसोड आपको पसंद आएगा। रोमान शाह माशाल्लाह पूरी तरह से ठीक हो चुका था, और ऐसा कैसे हो सकता था कि रोमान शाह ठीक हो जाए और घर में खुशियाँ ना आए। रोमान शाह ने सबकी खुशियों को दुबाला करने के लिए एक बहुत खास प्लानिंग की थी, जो सिर्फ रोमान शाह की हद तक महदूद थी। रोमान शाह ने वर्ल्ड टूर पर जाने से पहले एक बहुत खूबसूरत और बड़ा फार्म हाउस खरीदा था, जो वादी नीलम में वाक़ था। रोमान शाह वर्ल्ड टूर से वापसी पर इस फार्म हाउस के बारे में अपनी फैमिली और दोस्तों को बताना चाहता था। इसका इरादा था कि वो वापसी पर सबको वहां ले जाएगा। कराची से निकलकर वादी नीलम का सफर एक खूबसूरत तजर्बा हो सकता था, मगर खुदा ने मौका ही नहीं दिया। वहां पहुंचकर रोमान शाह के साथ हादसा पेश आ गया और फिर सब कुछ तहस नहस हो गया। लेकिन अब जब वो वापस आ चुका था और पूरी तरह से ठीक हो चुका था, तो दिलावर से बात करके रोमान शाह ने वहां जाने का मुकम्मल इरादा कर लिया। अब वहां सिर्फ रोमान शाह की फैमिली और शाहमीर की फैमिली ही नहीं, बल्कि रोमान शाह अपने दोस्तों को भी साथ लेकर जा रहा था। इन दोस्तों में डॉक्टर शाहजेब खान की फैमिली, अहमद अलवी की फैमिली और आसिम शाह भी शामिल था, जो उसका दोस्त भी था और भाई भी। सबको कह दिया गया था कि जाना है तो जाना है। डॉक्टर शाहजेब और डॉक्टर हुमा को छुट्टी लेना थोड़ी मुश्किल हो गई थी, क्योंकि दोनों सीनियर्स डॉक्टर थे, मगर रोमान शाह के हुक्म पर उन्होंने बहुत मेहनत की और छुट्टियां अप्रूव करवा ली। डॉक्टर हुमा और डॉक्टर शाहजेब बहुत सीनियर डॉक्टर थे, इसलिए उन्हें छुट्टियां लेना आसान नहीं था, लेकिन 1 महीने की छुट्टियां मिल गई थी। दूसरी जानब अहमद अलवी का अपना कारोबार था, इसलिए छुट्टी करना कोई मुश्किल काम नहीं था, सारा काम मैनेजर के हवाले करते हुए। वो जाने को पूरी तरह से तैयार था। अब रोमान शाह के साथ जाने की पेशकश को इनकार कैसे करते। सालों बाद दोस्तों का साथ मिलना था, ये सोचकर खुशी इनके लबों पर छा गई। आसिम शाह प्रोफेसर था और अपने काम में बहुत सीनियर था, ताहम इसकी यूनिवर्सिटी अपनी थी, इसलिए इसने इंतजाम अपने काबिल अस्तजा के हाथों में थमाकर जाने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हो गया। शाहमीर ने अभी तक जॉब शुरू नहीं की थी, इसलिए उसे कोई मसला नहीं था। दिलावर, जो पिछले 1 साल से ईमानदारी के साथ कारोबार संभाल रहा था, रोमान शाह के कहने पर मजबूरन अपनी फैमिली को लेकर जाने के लिए तैयार हो गया। रोमान शाह ने जकिया को भी साथ ले जाने के लिए कहा था, मगर जकिया बहुत शर्मिंदा थी और रोमान शाह के सामने हाथ जोड़े रो रही थी कि वो इस लायक नहीं कि वो उसके साथ जाए। अलीज़ा की वजह से वो खुद को मुजरिम समझ रही थी, लेकिन रोमान शाह और मीरब ने उसे यकीन दिलाया कि इस सब में इसका कोई कसूर नहीं और उनकी नज़र में जकिया की इज्जत हमेशा की तरह है। इस तरह खूबसूरत सफ़र का आगाज होने जा रहा था, जिसमें सबकी दुआएं और उम्मीदें जुड़ी हुई थी कि ये सफ़र खुशियों से भरा हो। बहुत से दुख और लोग पहले ही झेल चुके थे, और कुछ दिलों में खौफ भी था, मगर साथ ये दुआएं भी थीं कि इंशाअल्लाह सब कुछ ठीक हो जाएगा। कराची का जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट हमेशा की तरह अपनी गहमा गहमी में डूबा हुआ था। यहाँ की रौनक और हलचल एक अलग ही मंजर पेश कर रही थी। हर तरफ लोग अपने अपने सफ़र की तैयारी कर रहे थे। रोमांचा अपनी फैमिली और दोस्तों के हमरा एयरपोर्ट पहुंच चुका था। इसके चेहरे पर एक खास इत्मीनान था, इसकी आंखों में खुशी की चमक थी, इसका दिल बेहद खुश था। मगर खुशी के साथ साथ दिल में एक अजीब डर सा भी था। वक्त इतना कुछ दिखाया था कि अब खुशी से पहले अजीब सा गम का धचका सा महसूस होने लगता था, मगर अपने ख्यालात को झटक कर दूर करते हुए वो उस खुशी के मौके को पूरे दिल से महसूस करना और सबको महसूस करवाना चाहता था। रोमान शाह ने सबको हिदायत दी कि वो अपनी सीटों पर बैठ जाए, क्योंकि जहाज चंद ही लम्हों में परवास करने होने वाला था। सब लोग अपनी अपनी फैमिलीज के साथ बहुत खुश और गप्पे मारते हुए बैठ रहे थे, मगर इन सबके बीच में शाहमीर था, जो खामोश था और बज़ाहिर कुछ दिखाने की पूरी कोशिश भी कर रहा था। मगर शाहमीर और मिर्हा के बीच का तनाव न चाहते हुए भी इनके चेहरों पर जाहिर हो रहा था। सवाए रुमान शाह के कोई नहीं जानता था कि इनके बीच में तनाव की वजह क्या है। इसीलिए रुमान शाह ने कश्मीर जैसी खूबसूरत जगह का इंतखाब किया था, जहां पर जाकर इन दोनों के बीच का भी तनाव खत्म हो जाएगा। इसका उसे पूरा यकीन था, मगर इस बार रुमान शाह चाहता था कि शाहमीर खुद से ही सब कुछ ठीक करे, क्योंकि पहले ही रुमान शाह के प्लान ने दोबारा से इनके बीच में स्यापा खड़ा कर दिया था। बाबा, ये परवाज़ का मतलब क्या होता है? आयत ने मासूमियत से सवाल किया। रुमान शाह ने मुस्कुराकर आयत को कहा, परवाज़ का मतलब होता है आसमान में उड़ना, जैसे परिंदे उड़ते हैं और हम भी जहाज़ में बैठकर उड़ते हैं। आयत अपने बाबा की इतनी प्यारी तशरीह पर बहुत खुश हो गई थी, और इसके साथ सब लोगों ने मुस्कुराते रुमान शाह की जानिब देखा था, जो अपनी प्यारी सी बेटी को बड़ी मोहब्बत से छोटे से लफ्ज़ का मतलब समझा रहा था। आयत की मासूमियत भरी आंखों में खुशी की चमक आ गई थी। वो दिल से समझ चुकी थी कि परवाज़ सिर्फ एक लफ्ज़ नहीं, बल्कि एक नया तजुर्बा है, जो वो अपने बाबा के साथ महसूस करने वाली थी। आयत इससे पहले भी जहाज़ में सफ़र कर चुकी थी, मगर परवाज़ का लफ्ज़ सुनकर ये सवाल अपने बाबा से किया था। अपने बाबा का जवाब सुनकर वो बहुत मुतमईन और खुश थी। बच्चों को समझाने की सलाहियत अगर माँ बाप में हो, तो हर छोटे से लम्हे को बच्चे बहुत ज़्यादा खुशी से महसूस कर सकते हैं, क्योंकि वो अपनी दुनिया को वालिदैन की आंखों से देखते हैं, और ये लम्हे इनके लिए हमेशा के लिए यादगार बन जाते हैं। चलो आयत बेटा, अब तुम लोग अपनी सीट पर बैठकर सीट बेल्ट बांध लो। आयत, तुम राइम के साथ बैठो। आयत खुशी खुशी जाकर अपनी सीट पर बैठ चुकी थी।
جبکہ رائم دونوں ہاتھ کمر پر رکھے اپنے بابا کے قریب کھڑا تھا۔ اس کی آنکھوں میں جلن صاف دکھائی دے رہی تھی کیونکہ رومانچہ میرب کے ساتھ بیٹھا تھا۔ اب رائم یہ کیسے برداشت کر سکتا تھا کہ اس کا باپ اس کی میرب کے ساتھ بیٹھے؟ آپ میرب کے ساتھ کیوں بیٹھے؟ رائم نے خراب تیور کے ساتھ سوال کیا تھا۔ کیونکہ میرب میری بیوی ہے۔ اپنے ہی بیٹے کا سوال رومان شاہ کو بہت ناگوار لگا تھا۔ میرب کے معاملے میں دونوں ہی کمپرومائز کرنے والے نہیں تھے، اور میرب میری ماما ہے، میں اپنی ماما کے ساتھ بیٹھوں گا۔ وہ جیسے اپنے باپ کا فیصلہ سنا رہا تھا۔ نہیں، تم آیت کے ساتھ بیٹھو گے کیونکہ وہ تمہاری بہن ہے۔ تو پھر آپ کو مرحا پھپھو کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، آپ یہاں کیوں بیٹھے ہیں؟ وہ بھی تو آپ کی بہن ہے۔ وہ بھی رومان شاہ کا بیٹا تھا، حاضر دماغ تڑکتے جواب دے رہا تھا۔ میرب کی ہنسی چھوٹ گئی تھی رومان شاہ اور رائم کا جھگڑا دیکھ، کہیں نہ کہیں اسے اپنے بیٹے پر بڑا فخر ہو رہا تھا۔ رومان شاہ نے گھور کر میرب کی جانب دیکھا۔ تمہارے دانت بہت نکل رہے، میرے خیال میں تم دونوں ماں بیٹے کو مجھے گھر چھوڑ کر آنا چاہیے تھا، کیونکہ تم دونوں نے صرف ٹور پر جا کر میرا خون جلانا ہے، جس کی شروعات یہیں سے ہو چکی ہے۔ تمہارا بیٹا مجھے باتیں سنا کر جی جلائے گا، اور تم دانت نکال کر میرا خون جلاؤ گی۔ میرب آپ خود ہی میرے بیٹے کے ساتھ جھگڑا کر رہے ہیں۔ ہم نے تو کچھ نہیں کہا۔ میرب نے معصومیت سے اپنے بیٹے کا دفاع کیا۔ رومان شاہ مطلب ہے تمہارے بیٹے کے ساتھ جھگڑا کر رہا ہوں؟ کتنی دوگلی ہو آپ! دیکھ رہی ہو کہ تمہارا بیٹا مجھ سے پنگے لے رہا ہے، وہ بھی زبردستی، اور تم ہو کے اپنے بیٹے کی سائڈ لے رہے۔ میرب جی نہیں، میرا بیٹا آپ سے کوئی پنگے نہیں لے رہا، وہ تو معصوم ہے۔ رومانچا ہاں ہاں، دنیا میں دو ہی معصوم لوگ آئے ہیں، ایک تم اور ایک تمہارا بیٹا۔ تم ذرا جہاز کو لینڈ کرنے دو، تمہاری معصومیت کا جنازہ تو میں نکالوں گا۔ آخری بات رومان شاہ نے بہت آہستہ سے کہا تھا، جسے صرف میرب ہی سن پائی تھی۔ چپ چاپ جا کر اپنی سیٹ پر بیٹھ جاؤ، ورنہ ماں بیٹے کو یہاں چھوڑ کر اپنی بیٹی اور باقی سب کو لے کر میں ٹور پر چلا جاؤں گا۔ رومان شاہ نے سخت تیور دکھاتے ہوئے اپنے بیٹے کو انگلی کے اشارے سے سیٹ پر بیٹھنے کو کہا تھا۔ جی نہیں، میں اپنی ماما کے ساتھ بیٹھوں، آپ جا کر آیت کے ساتھ بیٹھیں۔ اپنے بیٹے کو سمجھا لو ورنہ اس کے دانت توڑ دوں گا۔ رومان شاہ نے دانت پیستے ہوئے میرب کے کان میں سرگوشی کرتے کہا۔ رائم بیٹا پلیز آپ جا کر اپنی سیٹ پر بیٹھ جاؤ، بابا کا کہنا مانتے ہیں۔ رومان شاہ کے تیور خراب ہوتے دیکھ کر میرب نے رائم کو سمجھانے کی کوشش کی، مگر رائم سمجھنے والی چیز کہاں تھا؟ باپ بیٹے دونوں میں جلن برابر تھی، دونوں ہی میرب کو ایک دوسرے سے بانٹنے کو تیار نہیں تھے۔ تم کسی دن میرے ہاتھوں سے پٹ جاؤ گے رائم، کیا ہو گیا ہے، کیوں غصہ کر رہے؟ میرب نے فوراً اپنے بیٹے کی طرف داری کی۔ رومانشا اٹھ جاؤ میری جان، اٹھ جاؤ۔ جتنی محبت تو بھابھی سے کرتا ہے، اس سے کہیں زیادہ محبت ہمارا پیارا بھتیجا اپنی ماں سے کرتا ہے۔ بہتری اسی میں ہے کہ تو اٹھ کر اپنی بیٹی کے پاس آ جا، ورنہ ہمارے بھتیجے کو آنکھیں دکھانے کے جرم میں ہم تجھے یہاں پر چھوڑ کر جا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر شاہزیب خان نے موقع پر چوکا مارا اور رائم کی طرف داری کی۔ رومان شاہ نے اب غور کیا کہ اس کے سب کمینے دوست باپ بیٹے کی لڑائی دیکھ دانت نکال رہے تھے۔ رومان شاہ رائم کے ساتھ جھگڑا کرتے ہوئے بھول چکا تھا کہ اس کے سارے دوست اس وقت یہاں پر موجود ہیں اور یہ سارا منظر دیکھ کر بہت لطف اندوز ہو رہے تھے۔ رائم تو ہار ماننے کو تیار نہیں تھا۔ رومان شاہ اٹھ کر آیت کے پاس چلا گیا، مگر اس وقت سچ میں رومان شاہ کو غصہ آ گیا تھا اپنے ضدی بیٹے پر۔ کراچی سے اسلام آباد تک کا سفر میرب کے قریب رہ کر یادگار طریقے سے گزارنا چاہتا تھا، مگر رائم نے اپنے باپ کے سارے ارمانوں پر پانی پھیر دیا تھا۔ اب رومان شاہ کے ارمانوں پر پانی تو پھر چکا تھا، مگر اس کا خمیازہ میرب کو بھگتنا پڑے گا، یہ بات میرب کو پتہ نہیں تھی۔ تمام مسافر اپنی سیٹ بیلٹس باندھ لیں، جہاز رن وے پر پروان چڑھنے کے لیے تیار ہے۔ برائے کرم اپنے موبائل فونز بند کر دیں اور کسی بھی غیر ضروری سامان کو سیٹ کے نیچے رکھیں، ہم آپ کی راحت کے لیے ہر ممکن کوشش کریں، شکریہ۔ اناؤنسمنٹ ہو چکی تھی۔ اس کے ساتھ ہی جہاز نے تیز رفتاری سے رن وے کو چھوڑا اور آسمان کی بلند فضاؤں میں اڑن بھرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ جہاز رن وے پر تیز رفتاری سے دوڑ رہا تھا۔ رومان شاہ کی نظریں سامنے مرکوز تھیں جب جہاز نے دھکا دیا اور رن وے چھوڑتے ہوئے آسمان کی طرف پرواز کر گیا۔ اس کے پیچھے زمین اور شہر آہستہ آہستہ چھوٹنے لگے اور جہاز بلند ہو کر کراچی کے آسمان میں غائب ہو گیا۔ جہاز اب آسمان میں بلند ہو چکا تھا، انجن کی آواز ایک خوبصورت ہم آہنگی بن چکی تھی جو جہاز کے اندر کی خاموش فضا میں گل رہی تھی۔ رومان شاہ کا دل ابھی تک بے چین تھا، وہ شاید وہ اپنی بیوی سے دور بیٹھا تھا جبکہ وہ راستے کے بارے میں بہت کچھ سوچ کر آیا تھا، مگر اس کے بیٹے نے اس کے سارے ارمانوں پر پوری طرح سے پانی پھیر دیا تھا۔ اوپر سے اس کے ارد گرد بیٹھے اس کے کمینے دوستوں کی تنزلی نظریں اور مسکراہٹیں اسے مزید تڑپا رہی تھی، مگر وہ بظاہر بالکل شانت بیٹھا تھا۔ یہی تو رومان شاہ کی خاصیت تھی کہ اس کے دل کے اندر کیا چل رہا ہے کوئی سمجھ نہیں سکتا تھا۔ اس کے چہرے پہ کوئی سخت تاثرات نہیں تھے، وہ جتنا بظاہر پرسکون نظر آ رہا تھا، اندر اتنا ہی جذباتی شور نے ہلچل مچا رکھی تھی، مگر اپنے یاروں پر واضح کر کے وہ اپنی کھلی نہیں اڑوانا چاہتا تھا۔ اچھی طرح سے جانتا تھا کہ اگر ان کو موقع مل گیا تو وہ پھر کھلے عام دانت نکال کر ہنسیں گے اور اس کو غصہ دلائیں گے۔ رومان یار، اگر تمہیں ہم پر غصہ ہے تو ہمیں بتا دو، ہم تمہاری چپ بہت عجیب لگ رہی۔ ڈاکٹر شاہزیب خان نے ایک نظر رومان شاہ پر شرارتی نظریں ڈالتے ہوئے اپنا جملہ کہا۔ کمینے کی نظروں سے شرارت جھلک رہی تھی۔ رومان شاہ نے سخت تیوروں سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے خاموشی سے نظریں واپس شیشے سے باہر مرکوز کر لی۔ رومان شاہ اچھی طرح سے جانتا تھا کہ شاہزیب جان بوجھ کر بات کو ہوا دے گا اور پھر سب کو دانت نکالنے کا موقع دے گا۔
کہ اس کی پرانی عادت تھی اور رومانچہ اس بات سے اچھی طرح واقف تھا۔ ڈارلنگ موڈ خراب کیوں ہے؟ کم از کم بتاؤ تو صحیح، اگر موڈ خراب ہے تو ہم معذرت کر لیتے۔ اب کی بار دانت نکالتے ہوئے احمد نے کہا۔ رومانچہ اچھی طرح جانتا تھا کہ ان کمینوں کو بس موقع چاہیے تھا رومانچہ کی ٹانگ کھینچنے کے لیے، جو کہ انہیں بہت کم ہی ملتے تھے۔ ایسے موقع پر اب موقع مل گیا تھا تو اس کا فائدہ نہ اٹھایا، ایسا کیسے ہو سکتا تھا؟ میں غصہ نہیں ہوں اور نہ ہی مجھے ہونے کی ضرورت ہے۔ تم لوگ اپنے اپنے منہ بند کر کے بیٹھو، یہ نہ ہو کہ کشمیر پہنچنے تک تم لوگوں کے منہ میں دانت نہ بچے، کیونکہ مجھے تم لوگوں کے نکلتے ہوئے دانت زہر لگ رہے ہیں، رومان شاہ نے کہا۔ رومان شاہ کے اس جملے پر سب نے دانت نکالے اور جہاز میں بیٹھے ہوئے باقی لوگوں نے ان کو غور سے دیکھا، جیسے سب کے سب کسی ہی دنیا سے آئے ہوں، کیونکہ ہنستے ہوئے سب بھول گئے تھے کہ لوگ جہاز میں بیٹھے ہوئے۔ رومان شاہ نے سخت نظروں سے سب کی جانب دیکھا، ان کی کم عقلی پر رومان شاہ کو غصہ آ رہا تھا، کیونکہ رومان شاہ کو کسی بھی پبلک پلیس پر ایسی حرکتیں پسند نہیں تھیں، اور یہاں اس کے یار کمینے جہاز میں بیٹھ کر کھلے عام دانت نکال رہے تھے۔ سب کے سب پڑھے لکھے تھے، مگر اس وقت ان سے بڑا جاہل کوئی نہیں لگ رہا تھا رومان شاہ کو۔ رومان شاہ کو ان کی حرکت پر بہت غصہ آیا تھا، مگر اس وقت اس کے غصے پر کسی کا دھیان نہیں تھا۔ سب کے سب انسان بن جاؤ اور خاموش ہو کر بیٹھو، یہ پلین ہے، تم لوگوں کے باپ کا گھر نہیں۔ رومان شاہ نے دبے الفاظ میں لفظوں کو چباتے ہوئے ان سب کو خاموش ہونے کا اشارہ دیا تھا، اس سے پہلے کہ کوئی جواب دیتے۔ اتنے میں ایئر ہوسٹس کھانا لے کر آتی اور رومان شاہ کے سامنے ڈش کرتی ہے۔ نو تھینکس، آئی ڈونٹ نیڈ اینی تھنگ۔ رومان شاہ نے اس کی جانب دیکھے بغیر کہا تھا، کیونکہ رومان شاہ کسی بھی نامحرم عورت کو آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتا تھا۔ اس کی آواز میں بے نیازی تھی اور وہ اپنی حدود کو بخوبی جانتا تھا۔ رومان شاہ کی ہمیشہ سے عادت تھی کہ وہ کبھی بھی ایئر ہوسٹس یا کسی بھی دوسری عورت کو آوارہ نظروں سے نہیں دیکھتا تھا۔ اس کے نزدیک ہر عورت کی عزت برابر تھی۔ رومان شاہ کی سوچ یہ تھی کہ عورت چاہے بازاروں میں ہو یا کسی کوٹھے پر، اگر مرد کی نظر عزت سے دیکھنے والی ہو تو وہ اس عورت کو بھی عزت کی نگاہ سے دیکھے گا، اور اگر مرد کی نظر میں گند بھرا ہوا ہو تو وہ حجاب میں لپٹی عورت کو بھی گندی نظروں سے دیکھے گا۔ رومان شاہ کے نزدیک عورت کے لباس کا نہیں بلکہ مرد کی نظر کا معیار ہونا چاہیے جو عورت کو عزت دے سکے۔ رومان شاہ کی اس عادت سے اس کے دوست بخوبی واقف، اس لیے وہ بھی اپنی نظروں کو حدود اور دائرے میں رکھ کر بیٹھے ہوئے تھے۔ بے شک وہ رومان شاہ جیسے فطرت کے مالک نہیں تھے، اور نہ ہی ان میں سے کوئی چاہ کر رومان شاہ جیسا بن سکتا تھا، اور رومان شاہ کی پرورش کرنے والی ماں نے رومان شاہ کو ایسا شہزادہ بنا کر پرورش کی تھی جسے دیکھ کر عورتیں تو کیا مرد بھی رشک کرتے تھے۔ ماشاء اللہ سے رومان شاہ کی یار دوستوں میں خوبصورت لڑکیوں کو دیکھ کر نظروں کو ٹھنڈا کرنے کی عادت موجود تھے، تاہم رومان شاہ کے ہوتے ہوئے ایسا کرنا بالکل ممکن نہیں تھا، کیونکہ اس کی موجودگی میں ان کی ہر حرکت پر نظر رکھی جاتی تھی، اور وہ جانتے تھے کہ رومان شاہ کبھی بھی اپنی حدود سے تجاوز نہیں کرتا تھا، اور اگر انہوں نے حد پار کرنے کی ذرا سی بھی کوشش کی تو ایک سیکنڈ میں وہ اپنی دوستی توڑ کر ان سے دور ہو جائے گا۔ اس لیے بیچارے شریفانہ انداز میں نظروں کو پہرے لگا کر بیٹھے ہوئے تھے، اپنی بیویوں سے کہیں زیادہ ڈرا نہیں رومان شاہ سے لگ رہا ہے، جبکہ ایئر ہوسٹس اتنی خوبصورت تھی کہ بیچارے تھوڑی سی گپ شپ مارنا چاہتے تھے، کبھی کبھی تو حیران بھی ہو جاتے تھے کہ لڑکیوں کی خوبصورتی کا جادو رومان شاہ پر کیوں نہیں چلتا۔ دوسری جانب شاہ میر ملک بھی رومان شاہ سے کم نہیں تھا، اسے بھی اپنی مرحا کے علاوہ اور کچھ نہیں دکھائی دیتا تھا۔ سارا راستہ خوشی خوشی کٹ رہا تھا، بس رومان شاہ کا موڈ تھوڑا سا میرب سے دور ہونے پر ڈسٹرب تھا، جس کو چاہ کر بھی وہ پوری طرح سے ٹھیک نہیں کر سکا۔ یہ بات میرب کو پتہ تھی، مگر وہ بیچاری کیا کر سکتی تھی، وہ باپ بیٹے کے بیچ میں پھنس کر رہ گئی تھی۔ رائم تو میرب کے کندھے پر سر رکھے ہوئے سو چکا تھا، میرب بیچاری بے چینی سے جھاگ رہی تھی۔ بچے تو تقریباً سبھی سو گئے تھے، بس بڑے تھے جو آپس میں گپے مارتے ہوئے جاگ رہے تھے۔ رومان شاہ نے بظاہر اپنا موڈ نارمل کر لیا تھا، مگر میرب سے دوری اسے انجوائے نہیں کرنے دے رہی۔ تقریباً 2.5 گھنٹے کے سفر کے بعد جہاز اسلام آباد کے ایئرپورٹ کی جانب بڑھ رہا تھا۔ نیچے نظر آنے والے پہاڑوں کی سرسبز چمک اور ان کی بلندیاں دل کو حیرت میں مبتلا کر دیتی تھیں۔ آسمان میں دھند چھٹ رہی تھی اور سورج کی نرم کرنیں پہاڑوں کی بلندیوں پر پڑ کر ایک سنہری چمک پیدا کر رہی تھی۔ جہاز کی کھڑکی سے باہر کے منظر میں درختوں کا ہرا جال، وادیاں اور ان کے بیچ بہتا ہوا پانی، سب کچھ ایک خوبصورت تصویری منظر کی طرح نظر آ رہا تھا۔ یہ منظر دل کو سکون دے رہا تھا، پہاڑوں کی اونچائیوں اور سرسبز وادیوں کے درمیان پرسکون فضا میں جہاز جیسے آہستہ آہستہ لینڈ کرنے کی تیاری کر رہا تھا۔ جہاز میں بیٹھے ہوئے سب مسافروں کے دلوں میں بھی ان حسین منظر کو دیکھ کر خوشی کی لہر دوڑ رہی تھی۔ خواتین و حضرات، براہ کرم توجہ کریں، ہم اسلام آباد ایئرپورٹ پر لینڈ کرنے والے ہیں۔ براہ کرم اپنی سیٹ بیلٹس باندھ لیں اور اپنی سیٹ پر بیٹھے رہیں۔ کسی بھی قسم کی حرکت سے گریز کریں اور جہاز کی لینڈنگ مکمل ہونے تک اپنی سیٹ بیلٹ نہ کھولیں، شکریہ۔ اس اناؤنسمنٹ پر سب محتاط ہو کر بیٹھ گئے تھے۔ سب مسافر خوش تھے کہ وہ اپنی منزل تک پہنچ چکے ہیں۔ رومان شاہ کی نظریں کھڑکی سے باہر کی جانب مرکوز ہو گئی، اس کی آنکھوں میں ایک پرسکون چمک تھی، سب کچھ خوبصورت خواب کی مانند لگ رہا تھا۔ یہ خواب اس نے 1 سال پہلے دیکھا تھا، مگر 1 سال کے بعد یہ خواب پورا ہو رہا تھا، اور اس پر بھی اپنے رب کا شکر ادا کرتے ہوئے گہری سانس لیتے ہوئے خود ہی مسکرا دیا تھا۔ جہاز آہستہ آہستہ زمین کی جانب جھکنے لگا۔
اس کے انجن کی آواز آہستہ آہستہ مدھم پڑنے لگی اور جہاز کی دائیں اور بائیں طرف پھیلی پہاڑی سلسلے نظروں کو مزید پرکشش بنا رہے تھے۔ زمین قریب آ چکی تھی اور رن وے کے کنارے ایئرپورٹ کی عمارت دھندلا دکھائی دے رہی تھی۔ رومان شاہ نے گہری سانس لی، جیسے مناسب اسلام آباد پہنچنے کی خوشی میں غرق تھا، بلکہ اس نے اس سفر کو ایک نیا آغاز سمجھا تھا، جیسے اس کا دل بھی ان پہاڑوں کی بلندیوں کی طرح آزاد ہو چکا تھا۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر خوش آمدید۔ براہ کرم اپنی سیٹ بیلٹ کھولیں اور اپنے سامان کو تیار کریں، جہاز نے لینڈ کر لیا ہے۔ ایک اور اعلان ہوا اور ساتھ ہی جہاز کے دروازے کھلنے کی آواز سنائی۔ جیسے ہی جہاز نے رن وے پر اپنے پہیے جما لیے، مسافر ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہونے لگے۔ ایئرپورٹ کے عملے نے سامان کی ترسیل کے لیے اپنی جگہ سنبھال لی۔ رومان شاہ نے اپنی سیٹ سے اٹھتے ہوئے دلاور کی طرف نظر ڈالی، جو پہلے ان کے پاس آ چکا تھا۔ رومان شاہ نے نرمی سے آیت کا سیٹ بیلٹ کھولتے ہوئے اسے جگایا، جو گہری نیند میں سو رہی تھی۔ دلاور، سب انتظام اوکے ہے؟ رومان شاہ نے محتاط سے انداز میں دلاور سے پوچھا تھا۔ رومان شاہ کسی طرح کی کوئی کمی نہیں چاہتا تھا، بے شک دشمنوں سے جان چھوٹ گئی تھی، مگر دل میں خوف باقی تھا، اور یہ ڈر اسے اپنی ذات کے لیے نہیں بلکہ اپنی فیملی اور اپنے دشمنوں کے لیے تھا، جن کو وہ اپنے ساتھ اپنی ذمہ داری پر لے کر آیا تھا۔ جی سر، بے فکر ہے، سب ٹھیک ہے سر، گارڈز ہماری رہنمائی کے لیے تیار ہے، سیکیورٹی بہت اچھی ہے، آپ کو ذرا سی بے فکر کرنے کی ضرورت نہیں، میں سب سنبھال لوں گا۔ دلاور نے سرگوشی کرتے ہوئے رومان شاہ کو بڑے مؤدبانہ انداز سے ساری بات سمجھائی تھی۔ رومان شاہ نے ایک مختصر مسکراہٹ کے ساتھ اس کا شکریہ ادا کیا اور باہر کی طرف بڑھنے لگا۔ جہاز کی سیڑھیوں پر قدم رکھتے ہی گارڈ فوراً اس کے قریب آئے۔ سر، آپ کا سامان لے کر ہم آپ کے ساتھ چلیں گے۔ اسلام آباد کا یہ سفر خوشگوار ہوگا، ہم آپ کو یہاں کی تمام اہم جگہوں تک لے جائیں گے۔ رومان شاہ نے گائیڈ کی بات سنی اور مسکراہٹ پاس کی۔ وہ اپنی نظریں ایئرپورٹ کے وسیع احاطے میں ڈالے ہوئے تھے۔ اسلام آباد کی فضاؤں میں ایک تازگی تھی جو سب کے دل میں گہری امیدیں جگا رہی تھی۔ یہاں سے کشمیر کے خوبصورت سفر کا آغاز ہو چکا تھا۔ گاڑیاں اپنی اپنی رفتار سے چلتے ہوئے وادیوں کی طرف بڑھ رہی تھیں۔ راستے کے دونوں جانب پہاڑوں کا سلسلہ اور سبزہ ایک دلکش منظر پیش کر رہا تھا۔ سب لوگ اپنی اپنی فیملیز کے ساتھ اپنی اپنی گاڑیوں میں بیٹھ چکے تھے۔ رومان شاہ بھی اپنی گاڑی میں میرب اور آیت کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ رائم، جو ہمیشہ کچھ نیا دیکھنے کی جستجو میں رہتا تھا، یہاں پر اسے سب کچھ نیا ہی دیکھنے کو مل رہا تھا۔ وہ کافی ایکسائٹڈ لگ رہا تھا۔ وہ سب کے ساتھ پیچھے نہیں بلکہ گائیڈ کے ساتھ فرنٹ سیٹ پر جا بیٹھا تھا۔ وہ کھڑکی سے باہر جھانک کر ہر منظر کو غور سے دیکھ کر اس پر تبصرے کر رہا تھا۔ وہ بھی گائیڈ کے ساتھ، اس کے چہرے پر خوشی کے گہرے رنگ آیا تھے۔ چھوٹی آیت بھی اپنی عمر کے مطابق ہر چیز سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے، کبھی حیرت سے کچھ بولتے ہوئے، میرب کی توجہ اپنی طرف مبذول کراتی تھی۔ میرب بھی باہر کے نظارے دیکھ کر خوش تھی، مگر اس کا شاہ خوش نہیں تھا، اس لیے وہ تھوڑی سی اپسیٹ ہو رہی تھی۔ دوسری جانب رومان شاہ کے چہرے پر ایک خاموش سی ناراضگی تھی۔ وہ بھی کھڑکی سے باہر خوبصورت نظارے دیکھ رہا تھا، لیکن اس کی سوچیں میرب اور رائم کے گرد گھوم رہی تھی۔ میرب نے جھک کر شرارتی نظروں سے شاہ کو دیکھا تو اسے ناراضگی سادگی میں لپٹی ہوئی سی لگی۔ رائم کی حرکتوں نے باپ کے ارمانوں پر پانی پھیر دیا تھا، مگر شاہ جو سچ میں افسردہ ہو کر بیٹھا ہوا تھا۔ میرب کو ہنسی آ رہی تھی یہ سوچ کر کہ اس کا اتنا سنجیدہ اور مضبوط شاہ اپنے بیٹے کی بات کو دل پر لے کر بیٹھا ہے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی ہنسی چھوٹ گئی تھی رومان شاہ کے چہرے کو دیکھ کر۔ کیا شاہ، آپ اپنے بیٹے سے ناراض ہیں؟ کیا ہو گیا آپ کو؟ ہلکے سے شاہ کی جانب جھکتے ہوئے میرم نے سرگوشی میں کہا اور اپنے نازک ہاتھ کو اس کے مضبوط ہاتھ پر رکھا۔ وہ جانتی تھی کہ اس کے پیارے شاہ کو یہ بالکل منظور نہیں تھا کہ اس کی ذاتی باتیں کسی اور کے کان تک پہنچیں۔ مجھے کیا ہو گیا، یہ تو میں فارم ہاؤس پہنچ کر بتا دوں گا، فی الحال کے لیے اپنے دانت اندر رکھو، ورنہ… رومان شاہ کچھ کہتے کہتے رک گیا تھا، مگر اس کی ناراضگی کے باوجود وہ میرب کے ہاتھ کو اپنے مضبوط ہاتھ میں تھامے بیٹھا تھا۔ یہ بھی تو شاہ کی محبت کا ایک انوکھا انداز تھا۔ ناراضگی اپنی جگہ، مگر اپنے دل کے قریب رکھنے کا حق کسی صورت چھوڑنے والا نہیں تھا۔ ان دونوں کی محبت واقعی ایک منفرد اور دلکش داستان تھی، جہاں ناراضگی بھی محبت کا حصہ بن جاتی تھی۔ دھمکیاں مت دیا کریں، ہر وقت ڈراتے رہتے۔ میرب نے ہلکی سی ہنسی دباتے ہوئے سرگوشی کی، مگر اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتی، شاہ نے اپنی مخصوص دھیمی مگر دبنگ آواز میں سرگوشی کی دھمکی کی بچی، ذرا کشمیر پہنچو تو میں تمہیں پرانے رومان شاہ سے ملاؤں، جسے تم شاید بھول چکی ہو۔ اگر تم سانس لینا نہ بھول گئی تو میرا نام رومان شاہ نہیں۔ یہ کہتے ہوئے اس کے لبوں پر ایک ایسی مسکراہٹ تھی جو اس کی پرسنالٹی کو جاذب نظر بنا رہی تھی۔ وہ لفظوں کو ایسے پیستے ہوئے بولا جیسے واقعی وہ لفظوں کو زندہ دفنا دے گا۔ یہی ایٹیٹیوڈ، یہی غصہ، یہی جذبات رومان شاہ کی شخصیت کا سب سے نمایاں حصہ تھا۔ یہی منفرد انداز تھا جو اسے نہ صرف سب سے مختلف بلکہ دلوں کا حکمران بناتا تھا۔ اسلام آباد سے وادی نیلم تک کا سفر طے کرتے ہوئے سبھی خوبصورت نظاروں سے لطف اندوز ہوتے ہوئے اپنی منزل تک پہنچ چکے تھے۔ یہ منزل بے حد دلکش تھی، مگر سب تھکن سے چور ہو چکے تھے۔
जनवरी का महीना वादी नीलम की कुदरती खूबसूरती को और भी ज्यादा दिलकश बना देता है। बर्फ की सफेद चादर और सर्द हवाएं वादी के मंजर को जन्नत से भी हसीन बनाती थी। नीलम की बुलंदो बाला पहाड़ियों और घने दरख्त जो बर्फ में डूबे हुए थे, चारों तरफ वादी नीलम की दिलकशियां बिखरी हुई थी। घने जंगलात, बहते झरनों की मौसूकी और दूर तक फैले बर्फपोश पहाड़, जैसे कुदरत ने हर रंग को चुनकर इस जगह में भर दिया। इन सब के दरमियान रुमान शाह का फार्म हाउस अपनी शान के साथ खड़ा था, जैसे ये कुदरत के शाहकार का हिस्सा हो। फार्म हाउस की छतों पर लकड़ी का मुनफरिद काम, इतराफ में मौजूद सेब और अखरोट की तरह और बरामदे से नजर आने वाले पहाड़ों के नज़ारे उसे जन्नत की तस्वीर बनाते थे। आसपास बहने वाली शफाफ नदी की आवाज़ और सर्द हवा का लम्हा इस लम्हे को मजीद दिलकश बना रहा था। ये जगह सिर्फ एक कयाम की नहीं बल्कि सुकून की जीती जागती तस्वीर थी। यहाँ की ठंड ज़रूरत से कहीं ज़्यादा थी और कराची के लोगों के लिए बर्दाश्त करना वाकई मुश्किल हो रहा था। कराची में ज़्यादा ठंड न पड़ने के बायस वहाँ के लोग सर्दी और गर्मी के मामले में जरा हसास होते हैं। सबके मुंह से धुआं भाप बनकर निकल रहा था और हाथों को मुसलसल रगड़ते वो जैसे ही अपनी गाड़ियों से बाहर निकले, ठंड ने उन्हें फौरन अपनी लपेट में ले लिया। सब तेजी से फार्म हाउस की खूबसूरती को एक नजर देखते हुए अंदर दाखिल हो रहे थे, जहाँ की गर्माहट का तस्वुर इनके चेहरे पर सुकून ला रहा था। फार्म हाउस जितना बाहर से खूबसूरत था, अंदर से इसकी खूबसूरती कई गुना ज्यादा थी। हर चीज कुदरत के हसीन शाहकार का मंजर पेश कर रही थी। जैसे ही सब घर के अंदर दाखिल हुए, मुलाजमीन ने मुस्कुराते चेहरों के साथ सलाम किया और फौरन सारा सामान अंदर पहुंचा दिया। बरामदे में खास कश्मीरी तर्ज पर जगह जगह आग जलाई गई थी, जिसने माहौल को गर्माहट बख्श दी। सब तेजी से आग की तरफ लपके और अपने हाथ तापने लगे। हाथ गर्म करके अपने चेहरों पर फेरने का मंजर नहायत दिलकश था। बच्चे बड़े सब एक ही कैफियत में थे और इस ठंड को भरपूर अंदाज में इंजॉय कर रहे थे। हर एक के मुस्कुराते चेहरे इनकी खुशी की गवाही दे रहे थे, मगर मीरा और शामिर के चेहरों पर ये खुशी मुकम्मल तौर पर आया न थी। सब लोग आग की गर्माहट को महसूस करते हुए लकड़ी की कुर्सियों पर बैठ गए। मुलाजमीन ने फौरन इन सबके लिए गरम गरम कश्मीरी चाय और वहाँ के मशहूर लवाजमात सामने लाकर रख दिए थे। थकन के बाद गर्मी की लज्जत और कश्मीरी चाय के साथ कश्मीरी लवाजमात ने इस ट्रिप को और भी खूबसूरत बना दिया था। सब गरम गरम चाय के मजे लेते हुए साथ ही आग की तपिश से लुत्फ अंदोज हो रहे थे। इसके बाद सब लोग अपने कमरे में चले गए, क्योंकि आग जलने के बावजूद भी ठंड बहुत ज्यादा हो रही थी और बर्फबारी ने सबको थरथराते हुए कमरों में जाने पर मजबूर कर दिया था। थकन भी काफी थी, इसलिए सबने अपने अपने कमरों का रुख किया, ताकि थकन उतार कर सुबह ताज़ा होकर यहाँ के सफर को भरपूर तरीके से एंजॉय किया जा सके। जकिया की खास ड्यूटी थी कि बच्चों के साथ रहेगी। बच्चों की अपनी अपनी मेट साथ आई थी, इसलिए कमरों में खास हीटर का इंतजाम किया गया था। फार्म हाउस इतना वसी था कि हर एक के लिए बेहतरीन माहौल और इंतजाम मौजूद था। रमान शाह ने कहीं भी कमी नहीं छोड़ी थी, तमाम इंतजामात पहले से ही मुकम्मल करवा दिए थे। मेड्स बच्चों को लेकर अपने अपने कमरों में चली गई और उनके बाद सब जोड़ियां अपने अपने रूम्स में पहुंच गई। मर्दों के दिलों में अपनी बीवियों की गुर्बत की लगान का एहसास शिद्दत इख्तियार कर चुका था। मेरी बात सुनो यार, बस कर दो। पूरा रास्ता तुम मुंह फुलाकर बैठी रही हो। मैं सबके सामने हमारा तमाशा नहीं बनाना चाहता और तुम हो के बात छोड़ने को तैयार नहीं। बस करो यार। और कितना इस बात को खींचोगे? शाहमीर ने रूम में आते ही मिर्हा का बाजू खींचते हुए कमर पर हाथ रखा और उसे अपने करीब कर लिया। शाहमीर के अंदाज में सख्ती थी, वो सच में इस लड़ाई से बेजार हो चुका था। शामिर प्लीज, मैं थकी हूँ, मुझे आराम करने दे। मिर्हा सख्ती से अपनी कमर पर हाथ रखे हुए हाथ को झटकने की बेजा कोशिश कर रही थी, मगर शामिर का हाथ इसकी कमर पर मजबूती से जुड़ा हुआ था। मिर्हा, अब और नहीं, बस कितनी सजा दोगी यार? मान लिया कि एक बार फिर मुझसे गलती होगी। क्या मैंने एक प्लान के तहत तुम्हें मनाने की कोशिश की, मगर ये सब करने के लिए मुझे मजबूर तुमने किया था। अगर तुम खुद सोचो तो मैंने क्या गलत किया है? मैं तो बस ये चाहता था कि तुम किसी भी तरह मुझसे ठीक हो जाओ। मुझसे तुम्हारी दूरी बर्दाश्त नहीं होती थी, मगर तुम मेरे साथ किसी भी तरह से ठीक होने को तैयार नहीं थी। मैं जितना हमारे रिश्ते को ठीक करने की कोशिश करता था, तुम इतनी ही मुझसे दूर होती जा रही थी। मैं किसी भी तरह अपने रिश्ते को ठीक करना चाहता था। मुझे हमारे रिश्ते को किसी भी तरह ठीक करना था। उस वक्त मुझे सही और गलत से कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। इश्क में इंसान पागल हो जाता है, मैं वही पागल बन चुका था। इसलिए मैंने रुमान शाह के साथ मिलकर ये प्लान किया। यार, अगर तुम इस बात को थोड़ा लाइट लो तो ये इतनी बड़ी बात नहीं, जैसे तुम पिछले 2 महीने से खींच रही हो और मैं फिर भी सब्र के साथ इंतजार कर रहा हूँ कि तुम खुद इस बात को छोड़ दो। इन 2 महीनों में कितनी बार तुम्हें मनाने की कोशिश की यार, खत्म कर दो इस बात को, मैं थक गया हूँ। शामिर सख्ती से बोलते हुए इसके गिर्द अपनी गिरफ्त मजबूत करा। अब की बार वो मिरहा को ढील देने का इरादा नहीं रखता था, क्योंकि वो जान चुका था इससे क्या नतीजा निकलना है। मिरहा को ढील देकर 1 साल पहले से सजा भुगती थी और इसके बाद अल्लाह अल्लाह करके थोड़ा ठीक हुआ। फिर एक दिन रुमान शाह के साथ मैसेज पर बात करते मिरहा ने सुन लिया था कि रुमान शाह की प्लानिंग कामयाब हो गई थी। रुमान शाह का आइडिया था कि मिरहा को शूट करने का डर दिखाया जाए ताकि वो अपनी जिद छोड़ दे, मगर जब मिरहा को पता चला ये सब एक प्लान था तो सब कुछ खराब हो गया और रिश्ता दोबारा वहीं पर जाकर रुक गया।
तब से लेकर शामी ने 2 महीने से मिरहा के ठीक होने का इंतजार करा और पूरी कोशिश की थी कि ये चीज़ बाकी घर वालों पर जाहिर हो, सवाए रोमांचा के। इस बारे में और कोई कुछ नहीं जानता था मगर मिरहा की जिद बदस्तूर कायम थी। अब शाहमीर को अपने असली रंग दिखाने के लिए मिरहा ने खुद ही मजबूर किया था। मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी, छोड़े मुझे, जाने दें और आप मुझसे ज़बरदस्ती करने की बिल्कुल कोशिश ना करें। मिरहा की आवाज़ में जिद और चिड़चिड़ाहट थी। जो शाहमीर के लिए एक नई चीज़ थी, वो जानता था कि मिरहा फितरतन ऐसी नहीं थी, मगर गुजरे एक साल में हालात ने उसे बहुत बदल दिया। सख्ती और मुश्किलात ने मिरहा को चिड़चिड़ा बना दिया था और वो अब वो नहीं रही थी जो पहले थी। शाहमीर को इस बात का अंदाज़ा था कि ये तब्दीली इसकी ज़िंदगी के गहरे असरात का नतीजा है, लेकिन इसके बावजूद वो चाहता था कि मिरहा वापस अपने असल रंग में आए और अपनी मिरहा को कैसे ठीक करना है वो अच्छी तरह से जानता था। मगर मिरहा इसकी सख्तियों का गलत मतलब ना निकाले। इसने शाहमीर ने ज़रूरत से कहीं ज़्यादा नरमी अख्तियार की थी, मगर नरमी से कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा था। अब उसे मिरहा को कैसे ठीक करना है वो अच्छी तरह से जानता था। क्या कहा? मैं तुम्हारे साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकता। शाहमीर ने आईब्रो उठाकर सवाली नज़रों से देखते पूछा। हाँ, नहीं कर सकते। मिरहा ने आंखों में आंखें डालकर सख्ती से बोला। वो मुसलसल अपनी कमर से शाहमीर के हाथों को हटाने की कोशिश करे। अच्छा, और मुझे हक क्यों नहीं? शाहमीर ने संजीदगी से सवाल किया। इसके लहजे में एक अजीब सी शिद्दत थी, क्योंकि आपने मुझसे झूठ बोला था। मिरहा ने गुस्से से कहा। इसकी आवाज़ में सख्ती थी। तो ठीक है, अगर झूठ बोला था तो उसकी माफ़ी मांग की बात खत्म। शाहमीर ने नरमी में मगर पुरएतमाद लहजे में कहा। मगर मैंने आपको माफ़ नहीं किया, बात खत्म। मिरहा ने सख्ती से कहा। इसकी आंखों में वाज़ेह फैसला था कि उस बात को आसानी से नहीं छोड़ेगी। मुझे तुम्हारी माफ़ी की ज़रूरत नहीं, बात खत्म। शाहमीर ने सख्ती से कहा। इसकी बात आवाज़ में तहम्मुल और फैसला कुन लहजा था और मज़ीद बहस करने के लिए तैयार नहीं था। छोड़े मुझे। मिरहा ने नजरें चुराते कहा। इसकी आवाज़ में गहरी मायूसी और थकावट छुपी हुई, जैसे वो मज़ीद बात को बढ़ाना नहीं चाहती थी, फिर खुद भी वो अपने आप से लड़ते लड़ते थक चुकी थी। नहीं छोड़ूंगा, कभी नहीं छोड़ूंगा। जो कर सकती हो कर लो। शाहमीर ने एक लफ्ज़ को तहम्मुल से स्पेस के साथ बोलते हुए नजरें उसके चेहरे पर मरकूज कर रखी थी। शाहमीर की नज़रों में मोहब्बत की हरारत थी। शाहमीर की नज़रों की हरारत मिरहा के चेहरे को झुलसा रही थी। शाहमीर के भारी हाथ सख्ती से इसकी कमर में दसते जा रहे थे। शाहमीर में शादी से पहले वाले शाहमीर की झलक दिखाई दे रही थी, जो मिरहा को पाने के लिए किसी भी हद से गुजर सकता था। छोड़े मुझे, वरना मैं शोर मचा दूंगी। मिरहा ने अजीब सी धमकी दी थी, जिसे सुनकर बेख्तियार शाहमीर के लबों से हंसी छूट गई। गुड, वेरी गुड। चीखो, मैं भी तो देखूं कि तुम्हारे चीखने से क्या होगा। शाहमीर ने हंसते हुए बेहाल होकर कहा। इसके लहजे में चैलेंज था। आप मेरी बेबसी का फायदा उठा रहे हैं। मिरहा ने गुस्से और दर्द के साथ कहा। इसकी आवाज़ में बेचारगी और आंखों में उतरती हुई नमी के तासुरात मीर की धड़कनों को बेतरतीब करें। तो रियली तुम बेबस हो? नहीं मेरी जान, बेबस मैं हूँ, जिसे तुम पिछले 1 साल 2 महीने 6 दिन 21 घंटे और 33 मिनट तो 2 सेकंड मुसलसल सजा दे रही हो। इतना बड़ा मुजरिम नहीं था मैं जितनी तुमने मुझे सजा दी थी, और अब भी तुम्हें लग रहा है कि तुम बेबस हो। शाहमीर ने सख्ती से और ताने भरे लहजे में कहा। वो अपनी तकलीफ और सब्र को अब तक बर्दाश्त कर रहा था, मगर अब इसकी हिम्मत जवाब दे गई थी। ऐसा नहीं था कि मिरहा को मनाते मनाते थक गया। वो अपनी पूरी जिंदगी लगा सकता था इस लड़की को मनाने के लिए, क्योंकि इसकी पहली और आखिरी मोहब्बत थी, वो उसके प्यारे बच्चों की माँ थी। वो मिरहा से दूर रहकर थक गया था, उसे मिरहा की कुर्बत चाहिए थी। वो भी हर हाल में और उस खूबसूरत वादी में आकर वो मिरहा से दूर नहीं रह सकता था, ये बात तो अटल थी। और यही चीज़ उसे मिरहा के साथ मनाने की जंग करने पर मजबूर कर रही थी। उसे वादी नीलम की पहली रात अपनी जान के साथ गुजारनी थी। सारी जिद्दोजहद इसीलिए हो रही थी। मेरा हैरान नजरों से शामिर की जानिब देख रही, जैसे वो सवाल करी हो, क्या कोई 1 मिनट 1 सेकंड का भी हिसाब रख सकता है? ऐसे तजस्सुस से मत देखो और मत अपने छोटे से दिमाग पर जोर दो। जो मोहब्बत करते हैं वो हर घड़ी हर सेकंड का हिसाब रखते हैं। तुम्हारे बगैर एक एक सेकंड में कैसे गुजारूं? इस बात का एहसास दिलाने के तुम्हें सालों, दिनों, मिनटों, सेकंड्स तक का हिसाब किताब बताया। शाहमीर ने इसकी नजरों में सवाल को पढ़ते खुद ही जवाब दे दिया। शाहमीर की बेचैनी देखकर मिरहा थोड़ी सी पुरसुकून होकर खड़ी हुई। ऐसे क्या देख रही हो? मेरी तड़प पर, मेरी मोहब्बत पर यकीन नहीं है? शामी ने मोहब्बत भरी निगाहों से इसकी जानिब देखते इसकी नज़रों में छुपे सवाल को समझते हुए पूछा। हाँ, नहीं यकीन है मुझे आप पर, और ना ही आपकी मोहब्बत पर। आप बदल गए, बहुत बदल गए। आप पहले वाली मीर नहीं है। वो शिकवा सा करते हुए रोने लगी थी। शाहमीर इसकी कैफियत को समझ रहा था। उसे अच्छी तरह से पता था कि इसकी गुर्बत मिरहा के हर दुख का मदावा कर सकती है। काश ये बात वो कुछ अरसे पहले समझ जाता। मियाँ बीवी में जितनी दूरी बढ़ती है, रिश्ता इतना ही कमजोर हो जाता। अगर वक्त रहते अपनी गुर्बत, अपनी मोहब्बत का जबरदस्ती ही सही एहसास दिलाया जाए, तो बहुत से रिश्ते टूटने से बच जाते हैं। यही मोहब्बत की हकीकत है। मैं बदल गया हूँ, कोई सफाई नहीं दूंगा। वो सवाल दोहराते गहरी नजरों से उसे देख रहा। अगर मैं बदल गया हूँ तो मैं वापस ठीक हो जाऊंगा। तुम्हारा जो मीर खो गया है मैं इसे वापस ला कर दूंगा। खुद पर लगे इल्जामों की वजह से मैं खामोश हो गया। डरता था कि जबरदस्ती तुम्हें अपने करीब करके कहीं तोड़ना, मगर मुझे नहीं पता था कि मेरा ये कदम हमारे रिश्ते में दरार बनाते बनाते एक दुनिया आबाद कर देगा। वो गहरी सांस लेते नरमी से बोल रहा था।
مجھے نہیں چاہیے، کچھ بھی نہیں چاہیے، بس آپ مجھ سے دور رہیں جیسے روز مجھ سے دور رہتے ہیں۔ ہمارا رشتہ پہلے جیسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ وہ سسک کر روتے ہوئے اپنا دکھ سنا کر شاہ کے گرفت سے جھٹپٹا کر نکلنے کی کوشش کر رہے تھے۔ کبھی کبھی انسان سب کچھ ٹھیک کرنا چاہتا ہے مگر وہ دل و دماغ کی جنگ میں بری طرح سے پھنس جاتا ہے۔ مرحا بھی اسی کیفیت سے گزر رہی تھی۔ وہ خود ہی نہیں سمجھ پا رہی تھی کہ وہ چاہتی کیا ہے۔ ایک عجیب سی انار ضد نے اسے اپنی گرفت میں مضبوطی سے لے رکھا تھا، جس سے وہ باہر نکلنا چاہتی تھی مگر نکل نہیں پا رہی تھی۔ تو میری بیوی اور مجھے پورا حق ہے کہ تمہیں اپنے قریب لاؤں۔ یہ جھٹپٹا کر تڑپ کر دور جانے کی بیجا کوشش چھوڑ دو، میں تمہیں خود سے دور نہیں ہونے دوں گا۔ وہ اٹل سا کہتے اسے کھینچ کر اپنے سینے سے لگائے محبت کی حرارت کو محسوس کرتا جا رہا تھا، مضبوط کرتا جا رہا تھا۔ چھوڑے مجھے، چھوڑیں، وہ روتے ہوئے بولی۔ یہ سب کچھ آپ کو پہلے نہیں پتا تھا جب مجھ سے اتنی دوری بنا لی تھی؟ وہ اب آپ کو یاد آ گیا کہ میں آپ کی ہوں؟ میرا نازک سے ہاتھوں کو زور سے مکوں کی شکل میں مارتے ہوئے آزادی چاہتے تھے۔ وہ پہاڑ کی طرح اپنی جگہ پر مضبوطی سے کھڑا اس کے نازک ہاتھوں کی غصے بھری شدت کو برداشت کر رہا تھا۔ اسے بھلا نازک سی کلائیوں سے کیا فرق پڑنے والا تھا؟ مضبوط وجاہت کا مالک ایک پولیس آفیسر ایسے ہاتھوں کو تو جسم کی مساج سمجھتا تھا۔ وہ آرام سے کھڑا تھا اپنی جان کے غصے کو برداشت کرتے ہوئے۔ وہ لاکھ صفائیاں دے سکتا تھا، اسے بتا سکتا تھا کہ وہ کتنی غلط تھی۔ اس نے جان بوجھ کر ہر بار دھتکار کر شاہ کو خود سے دور کر دیا تھا۔ کہنے کو بہت کچھ تھا مگر وہ کہنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ یہی تو اس کی محبت کی خاصیت تھی کہ وہ خود کو غلط ثابت کر کے اپنی جان کو ٹھیک ثابت کرنا چاہتا تھا۔ اس کو تکلیف سے بچانے کے لیے وہ ہر چیز اپنے اندر ہی دفن کیے ہوئے تھا۔ شاہ جیسی محبت آج تک کسی نے نہیں کی تھی اور نہ ہی کوئی کر سکتا تھا۔ اس کی محبت سب سے الگ، سب سے جدا تھی، جو اپنی سچائی کو ثابت کرنے کے لیے خاموشی اختیار کرتا تھا۔ اسے صرف مرحا کے خوشی اور قربت سے مطلب تھا، باقی سب کچھ اس کے سامنے بے معنی تھا۔ وہ جتنا جھٹپٹا کر اس سے دور ہو رہی تھی، شامل اتنا ہی اسے اپنے قریب کرتا جا رہا تھا۔ باہر گرتی برف باری اور وادی نیلم کے ٹھنڈ بھرے موسم میں اندر روم کا ماحول جذباتوں سے لبریز تھا۔ ہیٹر کی گرمائش میں جذبات کی گرمی اور سکون کی لہر آہستہ آہستہ دونوں کو ایک دوسرے کے قریب لا رہی تھی۔ مرحا کی نظروں میں بھی شدید غصہ تھا مگر شاہ کی قربت اور شدت میں اس کی دھڑکنوں میں یہ شور برپا کر رہا تھا کہ وہ اپنے میر سے اس سے زیادہ دور نہیں رہ سکتی۔ پتہ نہیں کیوں مگر وہ ضدی بنی ہوئی تھی، جبکہ میر کی قربت اس کے حواسوں پر چھانے لگے تھے۔ شاہ اس کی حالت کو سمجھتے اس کے چہرے کو دونوں جانب سے تھامتے اور سختی سے لب اس کی پنکھڑیوں پر رکھتے، نازک پنکھڑیوں کو قید کرتا گیا۔ وہ آزادی کے لیے جھٹپٹا رہی تھی، مرحا کے لبوں کی مٹھاس کو محسوس کرتے وہ بے قابو ہو رہا تھا۔ مرحا کی جھٹپٹاہٹ آہستہ آہستہ کم ہوتی جا رہی تھی۔ شاہ میر کی محبت کے رنگ مرحا پر بکھرنے لگے تھے۔ وہ خود کو اپنے میر سے مزید دور نہیں رکھ پائے تھے۔ ایک دوسرے کے لبوں کے مٹھاس میں وقت جیسے رک گیا تھا۔ مرحا کی سانسیں تھم رہی تھی اور آنکھوں سے نمکین آنسو نکل کر شاہ میر کے ہونٹوں کو چھونے لگے۔ تبھی دونوں کے لب ایک دوسرے سے جدا ہوئے۔ آپ برے ہیں، بہت برے ہیں۔ وہ نظریں جھکائے ہوئے شکوہ کر رہی تھی مگر اب اس میں وہ جھٹپٹاہٹ نہیں تھی اور نہ ہی دور جانے کا کوئی ارادہ تھا۔ جانتا ہوں میں بہت برا ہوں مگر اب سب کچھ ٹھیک کر دوں گا، سب خطاؤں کی معافی مانگ رہا ہوں۔ وہ محبت سے اس کے پورے چہرے کو چومتے دیوانہ ہو رہا تھا۔ مرحا کے نازک وجود کو محسوس کیے ہوئے عرصہ گزر چکا تھا اور مرحا کی قربت اس کی حسرت بنتی تھی۔ حسرت اس وقت اپنے عروج پر تھی۔ میں آپ کو معاف نہیں کروں گی۔ الفاظ خود بھی مرحا کا ساتھ نہیں دے رہے تھے مگر اب بھی لبوں پر انکار تھا۔ شاہ میر ہلکا سا مسکرا دیا۔ مت معاف کرو، میں معافی خود لے لوں گا۔ وہ مرحا کو مضبوط بازوں میں بھرے اپنے سینے سے لگاتے ہوئے بولا۔ مرحا کی مخملی گردن پر شاہ میر کے لبوں کی حرارت پورے وجود میں سرسراہٹ کرتے ہوئے مرحا کے حواسوں کو بے قابو کر رہی تھی۔ شاہ میر کے محبت بھرے نرم گرم لمس مرحا کی دھڑکنوں کو تیز کرنے لگے تھے۔ اس کا نازک وجود میر کی قربت کی آگ میں پگھلنے لگا تھا۔ وہ اپنی جان کو مضبوط بازوں میں بھرے نرم قدم اٹھاتے مرحا کو اپنی باہوں میں قید کیے بیڈ تک لے آیا تھا۔ اپنی گرم ہونٹوں کی مٹھاس مرحا کی مخملی گال پر بکھیرتے محبت کو شدت میں لاتا مرحا کو اپنے قریب لا رہا تھا۔ وادی نیلم کی ٹھنڈی ہوائیں اور باہر کی برف باری کا شور کمرے کے اندر موجود گرمائش میں مدھم ہو گئے تھے۔ ٹھنڈی ہوائیں اور باہر پڑتی ہوئی برف باری بھی اندر کی حرارت کو کم کرنے میں ناکام ثابت ہو رہی تھی۔ اسے بیڈ پر بٹھا کر خود بھی اس کے ساتھ بیٹھا۔ اس کی آنکھوں میں بے شمار جذبات کی گہرائیاں تھیں مگر لبوں پر صرف سکون کی مسکراہٹ تھی۔ بھاری ہاتھ مرحا کی نازک پشت پر پھیلائے اسے اپنے سینے کے قریب کر کے اس کی موجودگی کو محسوس کرتا مرحا کو بیڈ پہ پیچھے کی طرف نرمی سے جھکاتے اس پر جھکتا چلا جا رہا تھا۔ اس کے بے لگام جذبات مزور ہو کر مرحا کی قربت کے لیے بےتاب تھے۔ بیڈ کے نرم گدوں پر لیٹتے مرحا کی نرم سانسیں شاہ میر کے مضبوط سینے کی گرمی میں مدھم ہو گئی۔ وہ آنکھیں بند کیے ہوئے ساکت لیٹی تھی۔ اپنی میر کی محبت میں وہ اس طرح سے بجلی کے لب ساتھ نہیں دے رہے تھے مگر دل میں اب بھی ہزار شکایت تھی جنہیں زبان پر لانے کے لیے لب ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ شاہ میر ملک کی قربت تھی جو مرحا کے سر چڑھ کر بولنے کی صلاحیت رکھتی تھی۔ اتنی محبت، اتنی شدت کے باوجود اس شخص نے خود کو روکے رکھا تھا۔ یہ تھی اس کی محبت، یہ تھی وہ محبت جو سب سے خاص اور سب سے الگ تھی۔ وہ اپنی حسرتوں کو، اپنے جذباتوں کو قابو کرتے ہوئے چہرہ اس کے چہرے پر جھکا ٹکٹکی باندھے دیکھی جا رہا تھا۔ وہ آنکھیں بند کیے ہوئے تیز دھڑکنوں کے شور میں گہری سانسیں لے رہا تھا۔ میری جان، ایسے نہیں، آنکھیں کھولو اور مجھے محسوس کرو۔
जब तक पूरे दिल से मेरी गुर्बत को महसूस नहीं करोगे, मेरी मोहब्बत की गुर्बत को ज़ाहिर नहीं करूँगी। मुझे नहीं महसूस करना, आप मुझे सोने दें। इसकी बात पर शाहमीर के लब मुस्कुरा दी थी, जो पूरी तरह से शाहमीर की मोहब्बत में खुद को हार चुकी थी, मगर ज़बान से हारने को तैयार नहीं थी। शाहमीर को हंसी आ रही थी इसकी जिद पर। महसूस तो करना पड़ेगा, अपनी मर्जी से महसूस करोगी तो अच्छा होगा, वरना फिर से सकती रहना मेरी बाहों में पूरी रात और करती रहना अपनी नाराजगी का इजहार। शाहमीर ने पूरी शिद्दत से उसकी मखमली गर्दन पर लब रखते हुए दांतों की तेज चुभन महसूस करवाई तो वो चुभन से सिसक उठे थे। क्या हुआ, मेरी जान को दर्द हुआ? शाहमीर ने कान के पास लब रखते सरगोशे में पूछा था। हाँ तो किसी की गर्दन पर दांत काटे जाएं तो दर्द ही होगा। और चिढ़ते हुए पट से आंखें खोलकर बोली थी, मेरी जान तुम बहुत ज्यादा नाजुक हो गए। मेरी गुर्बत की आदत नहीं रही इसलिए तुम्हें दर्द हो रहा है। मैं तो ये सब करूंगा ताकि तुम्हारे दिमाग में जो फजूल के ख्यालात हैं वो खत्म हो जाए और मेरी गुर्बत से टूटकर तुम्हें लड़ने की फुर्सत ही ना मिले। शाहमीर ने धमकियां में इस लहजे में कहते उसकी मखमली गालों को अपनी सख्त दाढ़ी वाले गालों से रगड़ते मोहब्बत भरी सजा से नवाजा था। मीर मैं आपकी जान ले लूंगी अगर मेरे साथ सख्ती करने की कोशिश की। शाहमीर को धकेल कर खुद दूर करते वो दबी सी आवाज में चीख रही थी, लो मेरी जान, मैं तो कहता हूँ कि तुम मेरी जान ले लो, वरना आज की रात में तुम्हारी जान ऐसे निकालूंगा कि तुम कभी हमारी इस खूबसूरत ट्रिप की पहली रात को भूल नहीं सकोगी। धमकी देते हुए मोहब्बत की नाजुक सी हदों को पार करता चला गया था। वो मिरहा पर मोहब्बत की काली घटा बनकर छाता चला गया। वो बेजान से मज़ाहमतें करती लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो मज़ाहमतें दम तोड़ने लगी। शाहमीर की मोहब्बत लम्हा लम्हा इस पर बिखरती हुई इसके हर नाराज़गी हर दुख को दूर करती जा रही थी। रूम की फिजा में धड़कनों और सांसों की मौसीकी का शोर था। मीर अपनी मोहब्बत की मिठास से इसके हर दुख का मदावा कर रहा था। मीर को खुद से दूर रखकर जितनी तकलीफ इसने दी थी, आज मिरहा को इसका हिसाब चुकाना पड़ रहा था। ये मिरहा से अपना हर हिसाब पूरा ईमानदारी से पूरा कर रहा था। कहीं पर जरा सी भी इस पर रहम खाते हुए बख्शा नहीं गया था। वो शामिर की मोहब्बत में मुकम्मल तौर पर गर्क होती जा रही थी। रफ्ता रफ्ता हर दुख और गम से बेनियाज होकर इसकी मोहब्बत की दुनियाओं में खोती चली गई थी। वो अपने शामिर की मोहब्बत की शिद्दत को दिल की गहराई में महसूस करते हुए टूटकर इसी के सीने पर सिर टिकाए हुए लेटी थी। अपने शामिर के सीने पर सर रखे इस वक्त तो अपने हर दुख को भूले हुए थी। वो कुछ भी याद नहीं करना चाहती थी, खासतौर पर वो लम्हे जो वो मीर से दूर थे। इसने इस दूरी में बहुत कुछ गलत किया था, मगर मीर की गुर्बत का एहसास होते ही इसके दिल ने पूरी ईमानदारी से इस गलती को तस्लीम कर लिया था। क्यों थे आप मुझसे दूर? क्यों आपने मुझे नहीं मनाया? मीर के सीने पर जोर से मुक्का मारकर अपना गुस्सा उतारते बड़े लाड अरमान से बोली थी, सॉरी जी, गलती होगी, आइंदा नहीं होगी। जिंदगी में कभी गलती करने के बारे में सोचूंगा भी नहीं। एक बार मेरी जान मुझे माफ कर दो। वो मुस्कुराते बगैर किसी सवाल और जवाब के अपनी गलती तस्लीम कर रहा था। कैसी थी मीर की मोहब्बत जो मिरहा को कभी ये कहने नहीं देती थी कि वो गलत थी। कितना खूबसूरत था ये शख्स, और इससे कहीं ज्यादा खूबसूरत इसका दिल था जो मिरहा को अपनी जबान से एक बार भी नहीं कह रहा था कि इस पर यकीन न करके। गलत तो उसने किया है, गलती की माफी तो उससे मांगनी चाहिए। अगर मीर ये सब कुछ बोल देता तो फिर मीर की मोहब्बत अनमोल ना होती। मीर की मोहब्बत की खासियत यही थी कि इसने मिरहा को एक फूल की तरह अपनाया था, ऐसा फूल जिसकी खुशबू को महसूस करने के लिए वो कांटों को खुद पर महसूस करने की हिम्मत रखता था। मीर क्यों है आप ऐसे? क्यों नहीं कहते कि मैं गलत? कह दीजिए, आपका ये कहना मुझे अच्छा लगेगा। मैं जानती हूँ कि मैं गलत हूँ, मगर मैं थक कर खुद ही अपने गुनाहों को कबूल करना चाहती थी, क्योंकि मैंने गलत फहमी में बहुत कुछ गलत कर दिया था। कभी नहीं, मेरी मेरा कभी गलत नहीं हो सकती। क्या गलत किया तुमने? यही कि तुम मेरी मोहब्बत में इतनी ज्यादा आगे निकल गई कि मुझे बेवफा समझने लगी। तो कोई बात नहीं, अगर मोहब्बत थी तो बेवफा समझा, अगर मोहब्बत न होती तो बेवफाई का एहसास भी न होता। वो आराम से मिरहा की बातों को सुनकर मसरूर होते उसके बालों में नरमी से छोटे बच्चे की तरह उंगलियां फेरते उससे पुरसुकून कर रहा था। आपकी जगह कोई और होता तो कब का मुझे अपनी ज़िंदगी से बाहर फेंकता। वो खुद पर शर्मिंदा थी। मेरी जगह कोई और होता तो मैं इसे ज़मीन में जिंदा गाड़ देता। मेरी जगह कोई ले ही नहीं सकता। तुम मेरी हो और सिर्फ मेरी, और जब तक जिंदा हो मेरी ही रहोगी। मेरे जीते जी या मेरे मरने के बाद तुम मेरे अलावा किसी की नहीं हो सकती। वो पूरी शिद्दत से कहते हुए मेरे हाथ अपनी मजबूत बाजों की हिरासत में कसते हुए उसे छुपा गया, जैसे कोई उसे चुरा कर ले जा रहा। दोबारा कभी ऐसे जुर्रत मत करना, मैं माफ नहीं करूंगा। तुम्हारी नाराजगी सर आंखों पर तुम्हारी दूरी को मैंने मुश्किल से सही मगर बर्दाश्त कर ली, मगर तुम्हारे कहना कि मेरी जगह कोई और होता मेरा सीना चीर गया। दोबारा कभी ऐसी दर्दनाक बात करने की जरूरत मत करना। तुम्हारी जिंदगी में मैं हूँ, मैं ही हूँ और मैं ही रहूंगा। मेरे सिवा कोई नहीं, ये ना हो सकता है ना मैं होने दूंगा। सॉरी आइंदा कभी नहीं कहूंगी। वो मीर के सीने से लिपटते फौरन सॉरी बोल गई थी। उसे खुद पर शर्मिंदगी हो रही थी कि इसने ऐसा क्यों कहा। जो शख्स इसके सामने बगैर गलती के माफी मांगने के लिए तैयार था, जिसने उसे एहसास तक नहीं दिलाया कि वो गलत, इस शख्स की मोहब्बत तो उसे कदर करनी चाहिए थी। पता नहीं ये खता कैसे हो गई, क्यों अपने मीर की वफाओं पर मैं यकीन नहीं कर सकती। वो खुद पर शर्मिंदा होते रो रही थी, इसके आंसू चोरी चोरी निकल गए, शामिर के सीने को भिगो रहे थे। मीर की जाना मुझे सजा देने का ये नया तरीका है। इसके आंसू को सीने पर महसूस करते नरमी से बोला, प्लीज मुझे माफ कर दे मेरी जान, मुझे
معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، بس تم مجھے اپنی غربت کی خوشبو محسوس کرواؤ۔ میر تو سب کچھ بھول جائے گا، میر تو تمہارا عاشق، تمہارا دیوانہ ہے۔ وہ ایک بار پھر میرا پہ محبت کی سرگوشیاں بکھیرتے گھٹا کی مانند چھانے لگا تھا۔ میر کی غربت بہت شدت بھری اور سخت تھی، مگر میرا کے پاس ہے انکار کرنے کی نہ ہمت تھی نہ جواز۔ وہ قطرہ قطرہ اپنی شاہ کی محبت کو اپنے جسم و جان میں محسوس کرتی جا رہی تھی۔ میر کی غربت ہر لمحہ اس کی محبت کی گہرائی کو اور زیادہ بڑھا رہا تھا۔ اس کی دل کی دھڑکن اپنی میر کی دھڑکنوں میں شامل ہوتے ایک ہو رہی تھی۔ میر کی محبت کی تیز طوفانی بارش میں بھیگتے وہ خود کو مکمل طور پر اس کے حوالے کر چکے تھے۔ رات کی خاموشی، چاند کی ہلکی روشنی اور باہر سے آتی ہوا کی نرم سرسراہٹ، سب کچھ ان کی محبت کی سچائی اور گہرائی کی گواہی دے رہا۔ صرف آپ میرے ہو، صرف میرے، کبھی مجھ سے دور مت جائے گا۔ آپ کو کھو دینے کا ڈر بہت تکلیف دہ ہے میر۔ وہ اپنے دل و دماغ میں سوچتے بے اختیار اپنے لبوں سے میر کے سینے کو چومتے ہوئے میر کی دھڑکنوں میں محبت کے رنگ بکھیر رہی تھی۔ یہ وہ لمحہ تھا جہاں نفرت نے دم توڑ دیا تھا۔ شاہ میر کی محبت جیت گئی تھی، مرحا کی نفرت اور غلط فہمی ہار کر میر کی محبت کے سامنے گھٹنے ٹیک چکی تھی۔ شاہ میر کی سچی محبت سے ایک سبق حاصل ہوتا ہے کہ جب آپ کسی کے لیے جیتے ہیں تب دنیا کی ہر مشکل، ہر فاصلہ بے معنی ہو جاتا ہے۔ شاہ میر کی محبت نے یہ سبق دیا کہ محبت اگر سچی ہو تو پھر مقابل لاکھ غلط فہمی کو شکار ہو جائے، آپ اسے کبھی خود سے دور نہیں جانے دیتے۔ ہمیشہ عورت ہی برداشت کرے ایسا کہاں پر لکھا ہے؟ ہمیشہ عورت ہی مرد کی بے وفائی کو برداشت کرے ایسا کہاں پر لکھا ہے؟ ہمیشہ عورت ہی مرد کو معاف کرے ایسا بھی کہیں نہیں لکھا۔ مرد کیوں نہیں عورت کو معاف کرتا؟ مرد کیوں عورت کی بے وقوفیوں کو برداشت نہیں کر سکتا؟ محبت میں سب سے پہلا سبق یہی ہوتا ہے کہ مقابل کو اس کے ہر اچھائی اور برائی کے ساتھ قبول کیا جاتا ہے۔ اگر آپ میں ہمت نہیں ہے اپنے ساتھی کی اچھائیوں اور برائیوں کے ساتھ ایکسیپٹ کرنے کی تو خدا را محبت کی توہین مت کریں۔ یہ مت کہیں کہ ہم آپ سے بے حد محبت کرتے ہیں، کیونکہ بے حد محبت میں ایک دوسرے کو نیچا نہیں دکھایا جاتا۔ محبت میں یہ نہیں سوچا جاتا کہ صحیح کون ہے اور غلط کون۔ محبت صرف یہ سکھاتی ہے کہ مقابل جیسا بھی ہے اسے شرمندہ نہ کرو، اس کی غلطیوں پر، اس کے عیبوں پر پردہ ڈال دو۔ محبت تو عقیدت ہے، اسے عقیدت سے ہی سمیٹ لو۔ محبت تانے بازی کا نام نہیں۔ محبت میں مقابل ہمیشہ پرفیکٹ نہیں ملتا۔ بہت جگہ آتے ہیں زندگی میں جہاں پر پارٹنر غلط فہمیوں کی زد میں آ جاتا ہے، وہ غلط کہہ دیتا ہے، غلط کر جاتا ہے، مگر اس کا ہر کس مطلب نہیں کہ آپ جب اسے معاف کرنے لگے تو اس کے ہر ایک ایپ کو ننگا کر دیں، اسے احساس دلائیں کہ اس نے یہ غلطی کی ہے۔ نہیں، یہ محبت نہیں۔ محبت یہ جو شاہ میر مرحا سے کرتا ہے۔ مرحا کی ہر کوتاہی کو جانتے ہوئے اس نے برداشت کی اور ثابت قدم رہا۔ اس نے مرحا کا ہاتھ نہیں چھوڑا اور نہ ہی اس کا ساتھ چھوڑا، کیونکہ اس کی محبت سچی ہے۔ شروع سے لے کر آخر تک شاہ میر نے مرحا کا ہاتھ تھاما تو کبھی اسے ڈولنے نہیں دیا۔ محبت احساسات کا نام ہے، محبت دلوں سے دلوں کو ملانے کا نام ہے، محبت راحت ہے، سکون ہے، محبت عقیدت ہے، احترام، محبت وعدہ ہے، سچائی ہے۔ محبت میں لوگ خود کو فنا کرتے ہیں، آج کل کی محبت میں لوگ تو سامنے والے کو ہی فنا کرنے پر تل جاتے ہیں۔ محبت کرنا کو شاہ میر ملک سے سیکھے، جس میں محبت ہے، جس میں ہمت ہے محبت میں قربان ہو جانے کی، جس میں ہمت ہے ایک مرد بن کر سب کچھ سہ جانے کی۔ اپنی بیوی کو جھکا کر اس کی غلطیوں کو دکھا کر محبت ثابت کرنے والوں، سوچو کہ اگر اپنی بیوی کے عیبوں پر پردہ ڈال دو گے، اس کی غلطیوں کو چھپا لو گے، نہیں جتاؤ گے، تو بیوی پاگل نہیں ہے، خود ہی سمجھ جائے گی، مرحا کی طرح خود اپنی غلطیوں کو تسلیم کرے گی۔ یہ اصلی مرد کی جیت، کی عورت کو اپنی محبت سے اتنا کمزور کر دو کہ وہ اپنے گناہ، اپنی غلطیاں، اپنی کوتاہیاں اپنی زبان سے قبول کر کے معافی مانگے۔ یہ ہے سچی مردانگی۔ اگر آپ اتنا ضعف نہیں دکھا سکتے تو خدا را میں مرد ہوں، میں مرد ہوں، یہ ڈھنڈورا بجانا بھی چھوڑ دیں۔ ہر عورت غلط نہیں ہوتی، مگر کبھی کبھی وہ کم عقل غلط فہمیوں میں بہت کچھ غلط کر جاتی۔ اگر شاہ میر جیسی مخلص اور سچی محبت ملے تو مرحا جیسی لڑکی کی ہر برائی پر پردہ بھی ڈال دیا جاتا ہے۔ جو مرد ہوتا ہے اسے ثابت کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، اس کا کردار، اس کے عمل، اس کے فیصلے یہ ثابت کر کے دنیا کو دکھاتے ہیں کہ وہ ایک باہمت اور باکردار مرد ہے۔ سچا اور نیک مرد کبھی کسی کو اپنے کردار کی گواہی نہیں دیتا، وہ اپنی خاموشی سے اپنی حقیقت ظاہر کرتا ہے، جیسے شاہ میر ملک نے کی۔ شاہ میر ملک ایک ایسا مرد تھا جس کے صبر، ضبط اور وفاداری کا سالوں لوگوں کے دماغ سے نہیں اترے گا۔ ایسے شاہ میر ملک بہت کم ملتے ہیں دنیا میں۔ تو میرے پیارے ریڈرز، امید کرتی ہوں کہانی آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ کہانی اگر آپ کو اچھی لگی تو کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ چینل پر نہیں ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ تو ملتے ہیں کل نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔